स्कूल है कि जिना का अड्डा, जहाँ पे लड़कियां हामला होती रही हैं, जहाँ पे एक तरफ लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, हर बुराई से बचाना या रब मुझको, वहाँ पे क्लासरूम में वो खबीस इंसान लड़कियों का हवस का निशाना बनाता रहा है। एक नहीं, दो नहीं, दर्जनों लड़कियां वहाँ पे हामला हो गई हैं। जब बच्चियों के माँ बाप वहाँ पे कंप्लेन लेके जाते हैं ना स्कूल में, स्टाफ से कहते कि आपका जो क्लर्क है, ये इरफान नामी लड़का, ये लड़कियों के साथ छेड़छाड़ करता है, नाजेबा हरकतें करता है, तो स्कूल वाले पता क्या कहते हैं? कहते आपकी लड़कियां बदचलन हैं, बद किरदार हैं, उनको स्कूल से निकाल देते। कहानी और वाकया को यूं है कि ये स्कूल है गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल बड़ा घर, सैदपुर गांव के साथ ये स्कूल है ननकाना शरीफ में। उस स्कूल में बाकी स्टाफ सारा फीमेल है, गर्ल्स स्कूल है ना। वहाँ पे क्लर्क है और कुछ अमला है जो मेल है। जो क्लर्क है ना वहाँ पे, वो लड़कियों पे नज़र रखता और हर वक्त अपनी जेब में ना गोलियां रखता नशे वाली, जिनसे खाने के बाद लड़कियां बेहोश हो जाती। किसी लड़की को जूस में मिला के देता, किसी लड़की को चाय में मिला के देता, और जब वो बेहोश हो जाती तो स्कूल में कमरे बना रखे थे उन्होंने, स्टाफ रूम बना रखा था, उन्हीं में लड़कियों को हवस का निशाना बनाता। और भला हो इस लड़की का, लेकिन इस लड़की की गलती भी है, लेकिन ये सामने आई है। इसने आके मीडिया में सब कुछ बताया अपना कि मेरे साथ ये वाकया पेश आया। ये लड़की तीसरी क्लास से स्कूल में पढ़ रही है, और जूं जूं लड़की बड़ी होती गई तो वो जो क्लर्क था उसकी नज़रों में आ गई, उसे छेड़छाड़ करता, हाथ लगाता गलत जगह पे। आज के दौर में को बच्चों को बताना चाहिए गुड टच और बैड टच के बारे में। और लड़की गलती ये, लड़की ने कहीं बताया नहीं। वो लड़की अपने क्लास बुलाता अपने ऑफिस में, उसकी रानों पे लात रख के बैठा रहता, उससे कहा तुम कितनी प्यारी हो, तुम कितनी खूबसूरत हो। वो लड़की पढ़ने में बड़ी अच्छी थी, क्लास की मॉनिटर थी, और तो और वो हर साल फर्स्ट भी आती थी। लेकिन उसके ये जब वो छेड़छाड़ करता तो लड़की ने घर ना बताया। वो लड़की को अक्सर क्लास में अपने ऑफिस में बुलाता, मेरे लिए पानी लेके आओ, मेरे लिए चाय लेके आओ, और उसको जब ना आती तो उसको गुस्सा करता। उस दिन वो गुस्सा करता है कि लड़की को भेजता है, पैगाम भेजता है कि उसको लड़की को मेरे पास भेजो। लड़की नहीं आती, वो दोबारा पैगाम भेजता है कि लड़की को बोलो रजिस्टर लेके मेरे पास आया, मुझे काम है उससे। जब लड़की उसके पास आई है, इरफान नामी क्लर्क के पास, तो वो कहता है मैं तुमको बुलाया था, आई क्यों नहीं? उसने कहा मेरा सर दर्द कर रहा था इसलिए नहीं आई। उसने फ़ौरन अपनी जेब से वो नशे और गोले निकाली हैं, लड़की से बोला ये खा लो। लड़की देख के कहती है पैंडोल तो नहीं है, ना ही पैंडोल है, ना ही पैंडोल एक्स्ट्रा है, मैं ये क्यों खाऊं? कहती है ये उससे भी अच्छी दवाई है, खा लो अभी ठीक हो जाएगा। पहले एक गोली दी, फिर पता नहीं क्या ख्याल आया, फिर 2 गोलियां दी, फिर 3 गोलियां दी। जब लड़की ने गोलियां खा ली, उसको पकड़ा है, दबोचा है, अभी दवाई का असर हुआ नहीं था, लड़की ने उसको पीछे धकेल दिया है। लड़की वहाँ से निकलना चाह रही थी, उठी है, वहाँ से निकलने की कोशिश की है, उसने दरवाज़ा बंद किया है। लड़की ने बड़ी हिम्मत इकट्ठी की है और दोबारा धक्का दिया, दरवाज़ा खोल के बाहर निकली है। दरवाज़ा खोल के निकलने में कामयाब जब हो गई है ना, तो बाहर जो उसको ऐसा सर चकरा रहा है, दीवारें घूम रही हैं, हर चीज़ दो दो नज़र आ रही हैं। वो गोली असर करना शुरू कर गई थी। अब लड़की वहाँ से जो निकली है तो साथ ही लैब रूम था, वहाँ पे चली गई है। वहाँ पे लेडीज़ टीचर बैठी थी, उसे कहती है कि ना मैम मेरा सर चकरा रहा है, मैं यहाँ पे रेस्ट कर लूँ, थोड़ी देर लेट जाऊँ यहाँ पे। मैम कहती लेट जाओ। और वो जब लेटी है तो इतने में वो इरफान नामी क्लर्क जो पीछे आ गया, उसी टीचर से कहता है आप बाहर जाओ और बाहर जाकर कुंडी लगा देना और ख्याल करना कोई अंदर ना आने पाए। वो टीचर मुस्कुराती है, उसे मालूम है आज शिकार करने वाला ये फीमेल टीचर। वो जहाँ पे एक तरफ क्लास में ना सबक सिखाया जा रहा है, इस्लाम का दीन का सबक सिखाया जा रहा है, दूसरी तरफ एक क्लासरूम में बच्ची को हवस का निशाना बनाया जा रहा है। वो टीचर बाहर जाती है, बाहर से कुंडी लॉक कर देती है और बाहर खड़ी हो जाती है। वो अंदर जब लड़की लेटी है उसके पास जाता है, उसके ऊपर जब चढ़ता है तो वो लड़की अपनी इतनी होश में है कि उसे दिख रहा है कि वो जो इरफान नामी क्लर्क मेरे ऊपर आ गया। उसे हटाने की कोशिश करती है, लेकिन उसमें इतनी सख्त ही नहीं होती, दवाई असर कर गई है उसे पीछे कर सके। वो उसे दरिंदगी का निशाना बनाता है, एक बार नहीं कई बार निशाना बनाता है। उधर जो क्लास में जो उसकी एक और बहन पढ़ती है उसी स्कूल में, और उसकी दोस्त उसकी क्लास में पढ़ती है, वो ढूंढती है हमारी दोस्त कहाँ चली गई है। वो हर क्लास में जाती हैं, ग्राउंड में जाती हैं, असेंबली हॉल में जाती हैं, ढूंढती हैं, लड़की मिलती नहीं है। और वो रूम लॉक किया होता है, बाहर से कुंडी लगा रखी होती है। वो जब कुंडी खोल के अंदर जाके देखती हैं तो लड़की वहाँ पे लेटी हुई है। उस टाइम वो अपना काम करके चला गया वहाँ से, वो इरफान नामी क्लर्क।
وہ اسے اٹھاتی ہیں اپنے دوست کو, اٹھو تم یہاں کیوں لیٹی ہوئی ہو. وہ اٹھتی ہے, غنودگی میں کیا بول رہی ہے پتہ نہیں ہے. وہ لڑکی اس کو بولتی ہے اپنے دوست کو, تم نے مجھے بچایا کیوں نہیں ہے. وہ کہتی کس سے بچانا تھا, تم مجھ کو ڈھونڈا کیوں نہیں ہے. وہ کہتی میں آپ کو بہت دیر سے ڈھونڈ رہی ہوں. بہن اور اس کی دوست اٹھانے کی کوشش کرتی ہیں, لڑکی اٹھ نہیں پا رہی. اتنے میں وہ فیمیل ٹیچر آ جاتی ہے, ان کو ڈانٹ کے بھگاتی وہاں سے, چلو جلد دفعہ جائیں اپنے کمرے میں, کیا کریے یہاں پہ. وہ لڑکی بیمار ہے, ریسٹ کر رہی ہے, ریسٹ کرنے دو اس کو. وہ پریشانی سے باہر آ جاتی ہیں. ان کا جو باپ ہے نا, صبح ان بچیوں کو اسکول چھوڑنے آتا ہے اور شام کو نا وہ لینے آتا تھا جب اسکول سے چھٹی ہوتی تھی. اس دن چھوڑنے تو آ گیا, کہ شام کو لینے نہ آ سکا, کوئی مسئلہ بن گیا, مجبوری بن گئی. وہ پھر جب کلاس میں سب چھٹیاں ہو جاتی ہیں, وہ لڑکیاں ہیں, وہ دوست اور بہن وہاں پہ آتی ہیں, ٹیچر سے کہتی ہیں ہماری بہن اندر ہے, اس کو لے جائیں. اب میم کہتی ٹھیک ہے لے جاؤ. وہ اپنی دوست اور بہن کو اٹھاتی ہیں, اس کو اٹھا کے باہر لے کے آتی ہیں. اسے چلا نہیں جا رہا, غنودگی میں بڑی مشکل سے کیسے بھی گھر تک پہنچتی ہیں. جب گھر پہنچتی ہے نا, تو ان کی ماں کہتی ہے بیٹا میں کھانا لگا دوں. چھوٹی بہن تو بیٹھ جاتی ہے, منہ ہاتھ دھو کے کپڑے بدل کے آ جاتی ہے. بڑی بہن جو جا کے لیٹ جاتی ہے, دوائی کا اثر ختم ہی نہیں ہوا, 3 گولیاں کھائی تھی اس نے. اب وہ جا کے پھر لیٹ گئی. ماں اس کو اٹھاتی ہے, جھنجھوڑتی ہے, اٹھو بیٹا کھانا کھا لو. او ہاں ہوں, غنودگی میں کیا کیا بولتی ہے کچھ پتہ نہیں ہے. ماں چھوڑ دیتی ہے, وہ کھانا نہیں کھلاتی اس کو. وہ سوتی رہتی ہے, رات بھی اٹھتی سوتی رہتی ہے, صبح پھر اٹھتی نہیں ہے. ماں پریشان ہے کیا ہو گیا. اسے بھی کھانے کھلانے کی کوشش کرتی ہے, تھوڑا بہت منہ میں ڈالتی ہے, لیکن وہ نا کھانا نہیں کھاتی. وہ اسے لے کے جاتی ہے ڈاکٹر کے پاس. ڈاکٹر کے پاس جب لے کے جاتی ہے تو ڈاکٹر اسے کوئی انجیکشن لگاتا ہے تاکہ اس کو ہوش آئے. جو انجیکشن سے اس کو ہوش آنا شروع ہوتا ہے, ماں گھر لے کے آتی ہے, اسے کہتی ہے بیٹا تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم نے کیا کھا لیا ہے, تم کیوں سو رہی ہو بار بار. لڑکی کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو, لڑکی رونا شروع کر دیا. ماں پریشان, یہ میں سوال کر رہی ہوں لڑکی رو رہی ہے, ہوا کیا ہے. ماں کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا. غلط غلط باتیں پہلے ذہن میں آتی ہیں. وہ بتاتی ہے کہ ہمارے نا جو اسکول ہے وہاں پہ کلرک ہے عرفان نامی, وہ نا میرے ساتھ غلط غلط حرکتیں کرتا تھا. اس دن مجھ کو بلایا کلاس سے, تو میم نے بھی پوچھا ہے کہ یہ جو کلرک ہے تم کو کیوں بلاتا ہے. تو لڑکی منیٹر تھی, لڑکی کہتی ہے شاید میں منیٹر ہوں اس لیے بلاتے ہیں مجھ کو. اور اسی میم کو بھی پتا تھا, تو کہتی ہے میم چلے گی اس کے پاس. تو جب میں گئی اس کے پاس تو وہ کہتا ہے کیوں نہیں آئی, غصہ کرتا ہے. تو میں نے کہہ دیا میرا سر درد کر رہا تھا. اس نے اپنی جیب سے پتہ نکالا, ان کو گولیاں دی ہیں, میں 3-4 گولیاں جب کھائی ہیں, اس کے بعد اس نے مجھے پکڑنے کی کوشش کی ہے. میں آگے اسٹاف روم میں چلی گئی ہوں, جو لیب روم تھا وہاں پہ چلی گئی. وہاں پہ فیمیل ٹیچر بیٹھی ہے, اور اس نے کہا میں دھیان رکھتی ہوں تم لیٹ جاؤ یہاں پہ. وہ عرفان آیا اور اس نے میرے اوپر آ گیا ہے. وہ ٹیچر باہر چلی گئی ہے. لڑکی کہتی ہے اس کے بعد مجھ کو کچھ یاد نہیں میرے ساتھ کیا ہوا ہے. ماں تو سر پکڑے بیٹھ جاتی ہے کہ کروں تو کیا کروں, اس کے باپ کو بتاؤں. شام کو اس کے باپ کو بتایا, اور ہر لڑکی نے ہمت کی اور میڈیا میں آیا. میڈیا میں ساری بات بتائی ہے, اور پتہ نہیں اس کلر کے پیچھے کوئی بڑا ہاتھ تھا, پورا سٹاف اس کے ساتھ تھا. ظاہر ہے وہ فیمیل ٹیچر بھی وہ اچھی تو نیک تو نہیں ہوگی, ہوا کی بیٹی ہے نا. ایک طرف ہوا کی بیٹی نشانہ بن رہی ہے جبر کا, زیادتی کا نشانہ بن رہی ہے. دوسری ہوا کی بیٹی اس کے گیٹ دروازے کے باہر کھڑی ہے, دھیان رکھ رہی ہے کہ وہ اندر نہ آ جائے. عورت کی دشمن ہو گئی. اسے چاہیے تھا کہ وہ بچی ہے, معصوم ہے. آخر لڑکی غلطی پیش ہے کہ لڑکی غلطی ہے, وہ لڑکی کے ساتھ کب سے یہ چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا. اور لڑکی کہتی ہے کہ ہماری جب دوستیں تھیں نا کٹھیاں بیٹھتی ہیں لڑکیاں, تو بتاتی تھی کہ فلانا جو عرفان کلرک ہے نا میرے ساتھ ایسی حرکت کرتا تھا. وہ باقی لڑکیاں کہتی ہیں وہ اس کا کام ہی ایسا ہے, اس کے پاس مت جایا کرو. اس نے درجنوں لڑکیوں کے ساتھ یہ کام کر چکا ہے. کئی لڑکیاں حاملہ ہو گئی ہیں, اور ماں باپ جب جاتے تھے کمپلین لے کے تو وہ کہتے ہیں آپ کی لڑکی بد کردار ہے, بد چلن ہے, یہ اسکول کے بعد لڑکوں کے ساتھ جاتی ہے, تو اس کے کئی چکر چل رہے ہیں. اور وہ ماں باپ بدنامی کے ڈر سے وہ بات نہیں کرتے تھے. اسکول سے لڑکیوں کے نام خارج کر دیے جاتے تھے. اس لڑکی بھی اسکول سے نام خارج کر دیا ہے. اس پہ بھی یہی الزام لگایا ہے بد چلن ہے, بد کردار ہے. وہ تو میڈیا میں آئی ہے تو شاید تھوڑا بہت حرکت میں آئے تو اس کو کیا کریں گے, بہت ہی کریں گے نا, اس کا تبادلہ کر دیں گے کسی اور اسکول میں. وہ وہاں پہ جا کے بھی یہی نشانہ بنائے گا. ویسے تو غیرت کے نام پہ لوگ بہنوں کو قتل کر دیتے ہیں, گولی مارتے ہیں. غیرت کے نام پہ کسی میں غیرت نہیں آئی کہ وہ اس کو جا کے اس کے پوچھیں بھائی تم نے یہ کام کیا تو کیا کیوں. اور وہ سوچیں کہ وہ بچ پائے گا, نہیں بچ پائے گا. اس کا قرض اس کو ادا کرنا پڑے گا. اس کی بیٹی یہ قرض ادا کرے گی, اس کی بہن یہ قرض ادا کرے گی, اس کی ماں یہ قرض ادا کرے گی. کبھی بھی یہ زنا ہے نا, یہ قرض ہے, یہ سود سمیت واپس کرنا پڑتا ہے. ہم سوچتے ہیں ہمارے پاس زلزلے آتے ہیں, طوفان آتے ہیں, بارشیں آتی ہیں, آفتیں آتی ہیں,
پتہ نہیں کیوں آتی ہیں. وہ ہمارا جو کام ہے نا، ہمارا فرض بنتا ہے ان پہ آواز اٹھائیں، ان پہ بولیں. میں اگر فرض ادا کر رہا ہوں تو آپ لوگوں کا فرض ہے، جتنی سکت رکھتے ہیں اس کو فرض کو ادا کریں. اور آپ پہ ایک فرض یہ بھی ہے، اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ویڈیو ایسے لوگوں تک پہنچے جن کی وجہ اسکولوں میں پڑھ رہی ہیں، اسکولوں میں پڑھ رہی ہیں، ان کو تک بات پہنچے. بہت سے لوگ ہوں گے جن کی بات معلوم ہی نہیں ہوں گی. طرح سٹاف پورا ساتھ ملا ہوا ہے، اسکول پورا ساتھ ملا ہوا ہے. اللہ کے بندو، اللہ کے عذاب سے ڈرو. ہمارے پہ جو عذاب آتے ہیں ان کی وجہ خالی یہ نہیں ہے کہ آپ آسمانی آفتے ہیں، بغیر وجہ کے نہیں آتے. آپ پہ یہ فرض بنتا ہے ویڈیو کو جتنا چاہے شیئر کرو کرتے رہو تاکہ کسی ایسے بندے تک پہنچے جو بندہ جا کے اس کا گریبان پکڑے. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.